بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, امید آپ لوگ خیر خیریت سے ہوں گے اور ہماری طرف سے آپ سب دوستوں کو السلام علیکم. اور دوستو آج بہت ہی اچھی جو ہے ریسپی بنانے جا رہے ہیں, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا اور لائک کرنا اور دوستوں کے ساتھ اور اپنی فیملی کے ساتھ شیئر کرنا, اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جو آج ہم قہوہ بنائیں گے بہت ہی اچھا ہے, اور یہ بد ہضمی کے لیے اور پیٹ میں گیس ہو جائے اس کے لیے بہت ہی اچھی چیز ہے. اور اس میں جو قہوہ بنا رہے ہیں ہم اس میں ڈالیں گے ادرک, یہ دے سکتے ہیں ناردان ہے اور پتینہ ہے, اور چینی حسب ذائقہ آپ لوگ ڈال سکتے ہیں. جتنے کپ آپ بنائیں گے اسی حساب سے چینی جو ہے آپ ڈال سکتے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں باریک باریک ایسے لمبے لمبے ٹکڑے اس کے کاٹ لیں گے ادرک کے. یہ دیکھ سکتے ہیں ادرک ہم نے کاٹ لیا چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں, دیکھ سکتے ہیں باریک باریک اور لمبے لمبے. اور ابھی چلیں گے بنانے کی طرف. چولہا جلا دیا ہم نے, ابھی رکھیں گے فرائی پین اسی کے اوپر بنائیں گے, کیوں زیادہ نہیں بنائیں گے ہم, دو سے تین کپ بنائیں گے. یہ دیکھ سکتے ہیں پانی دو کپ ہے, پانی کو گرم کر لیں گے, اور چینی جو یہ تین کپ ہماری چائے قہوہ تیار ہوگا, اور اس میں تین چمچ جو ہے ہم چینی ڈالیں گے. دیکھ سکتے ہیں تین چمچ چینی ڈالی ہے ہم نے, یعنی ایک کپ کے حساب سے ایک چمچ, اور آپ لوگ حسب ذائقہ جو ہے ڈال سکتے ہیں. اور ادرک کے جو ٹکڑے کیے تھے وہ بھی ڈال دیں گے. اور ساتھ ہی ناردانا, اس میں چائے پتی جو ہے وہ نہیں ڈالیں گے, صرف ادرک چینی اور ناردانہ اور پتینہ ڈالیں گے. یہ چار چیزیں ہیں جس کا یہ بنائیں گے, بہت ہی اچھی چیز ہے یہ قہوہ پیٹ کے لیے اور بد ہضمی کے لیے. ہمارا زمایا ہوا ہے ماشاءاللہ, دیکھ سکتے ہیں قہوہ ہمارا رنگ جو ہے اس کا چینج ہونے لگ گیا, اور اس کو اچھی طرح پکا لیں گے. یہ گھریلو دیسی ٹوٹکے ہیں, ابھی جو ہے پتینہ بھی ڈال دیں گے. یہ دیکھ سکتے ہیں بہت اچھی خوشبو آ رہی ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو دوستو ہمارے چینل کو شروع سے لے کے اینڈ تک ضرور دیکھیے, تاکہ آپ لوگوں کو اچھی طرح جو جو ہم چیز اس میں ڈالتے ہیں یا بناتے ہیں معلوم ہو سکے. اور کمنٹس کر کے ضرور بتائیے جو بھی ہم ویڈیو بناتے ہیں.
ये देख सकते हैं कावा हमारा बहुत ही अच्छा और बहुत ही मज़ेदार तैयार हो गया। और अभी चूल्हा बंद कर देंगे और नीचे उतार लेंगे। ये देख सकते हैं कावा जो तैयार हो गया, इसको हम पोनी लिए है कि इसको पून लेंगे अच्छी तरह। माशाल्लाह देख सकते हैं हमारा गावा नारदाना और पतीना और अदरक का बहुत ही अच्छा और बहुत ही मज़ेदार और खुशबूदार तैयार हुआ है। आप लोग भी लाजमी घर में बना के ट्राई कीजिए इंशाल्लाह, गैस के लिए और पेट बेहजमी के लिए और पेट में दर्द भी छोटा मोटा हो तो उसके लिए भी बहुत अच्छी चीज़ है ये अदरक और नारदाना और पतीने का जो कावा बनाया हमने। और दोस्तों हमें अपनी दुआओं में याद रखना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना और दोस्तों के साथ और अपनी फैमिली के साथ शेयर करना। और इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह ताला के फजल व करम से फिर नई रेसिपी के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।